अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे अल्लाह ताला के 4 ऐसे इसमें आज़म जिनको पढ़ने से न सिर्फ़ आपका बे औलादी का मसला हल हो जाएगा, अल्लाह पाक आपको साहिब औलाद कर देंगे, बल्कि आपकी हर जायज़ मुराद पूरी होगी, हर मुश्किल आसान हो जाएगी, आपके तमाम मामला ज़िंदगी के संवर जाएंगे। साथ ही साथ आपको वीडियो के आखिर में बताएंगे एक लाजवाब बे औलादी के लिए नुस्खा तीर बा हदफ, जो कि न सिर्फ बे औलादी का मसला आपका हल कर देगा, बल्कि आपको इसके अलावा दीगर 70 बीमारियों से निजात देगा। ये नुस्खा देसी नुस्खा है, सिर्फ 2 चीज़ों पर मुश्तमिल है। आपने ये 2 चीज़ें लेनी हैं और इनको सिर्फ चंद दिन इस्तेमाल करके देख लेना है, आपको रिज़ल्ट नज़र आ जाएगा। अगर बे औलाद जोड़े इसको 15 दिन और फिर उसके बाद 15 दिन यानी 1 माह इस्तेमाल करते हैं, मियाँ बीवी दोनों, उनके अंदर कोई भी जिस्मानी मसला है इंशाअल्लाह ताला हल हो जाएगा, कोई बीमारी है जड़ से ख़त्म हो जाएगी, किसी भी दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ना सिर्फ बे औलादी का मसला होगा बल्कि उनके मैदे की इस्लाह होगी, 70 दीगर बीमारियों से निजात मिल जाएगी। आप ये एक दफ़ा लाजमी इस्तेमाल करके देखें। जो भी बे औलाद जोड़े हैं उनके लिए ये अनमोल तोहफ़ा है। जिसने इस्तेमाल किया है 15 दिन के अंदर अंदर ही उनके तमाम मसले हल हो गए हैं, रिपोर्ट्स बिल्कुल ठीक हो गई, और जिनकी सही रिपोर्ट्स थी उसके बावजूद औलाद नहीं होती थी, अल्लाह पाक ने उन्हें भी औलाद की नेमत से नवाज दिया है। साथ ही साथ ये जो अल्लाह ताला के 4 इसमें आज़म आपको बयान करेंगे, आपने ये भी लाजमी तस्बीहात कर लेनी है। 4 के 4 एक साथ भी कर सकते हैं या फिर इनमें से कोई एक भी आप कर सकते हैं। ये नुस्खा भी इस्तेमाल करें और इन वज़ाइफ को भी करें। अल्लाह पाक आपकी गोद इंशाअल्लाह ताला हरी कर देंगे। अल्लाह पाक आपको औलाद की नेमत से नवाज देंगे। बे औलादी के लिए लाजवाब नुस्खा, टोटका और साथ ही साथ आजमूदा पावरफुल इसमें आज़म आपके लिए लेकर आए हैं। सबसे पहले जो इसमें आज़म है वो अल्लाह ताला का नाम है या अव्वलु। ए सबसे पहले आपने बाद नमाज फ़जर 100 मरतबा ये या अव्वलु पढ़ते रहना है। इंशाअल्लाह ताला आपकी जो भी हाजत होगी अल्लाह के करम से पूरी होगी। इसके साथ साथ खलकत मेहरबान होगी, नमाज में खूब दिल लगेगा और हुब्बे इलाही में इजाफ़ा होगा। जो भी बे औलाद जोड़े हैं फजर की नमाज के बाद 100 मरतबा पढ़ने का मामूल बना लें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक न सिर्फ औलाद की नेमत से नवाजेंगे बल्कि आपकी हर जायज़ हाजत पूरी होगी। जो दूसरा इसमें आज़म है वो अल्लाह ताला का नाम है या वकीलु, ए कारसाज। जो शख्स इस इसम को कसरत से पढ़ता रहेगा इसके हर काम में आसानी पैदा होगी। और साथ ही साथ आपने क्या करना है, ये कलिमात भी आपने पढ़ने हैं, ये भी इसमें आज़म हैं, जो कि मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। हस्बुनल्लाहु व नेमल वकील। आपने ये कलिमात भी पढ़ते रहना है, विर्द करते रहना है। कम से कम 100 मरतबा लाज़िम पढ़ें हर नमाज के बाद। ना सिर्फ आपका बे औलादी का मसला हल हो जाएगा बल्कि आपकी हर जायज़ मुराद, हर जायज़ हाजात पूरी हो जाएंगी। नाज़रीन व सामीन, जो बे औलाद अफराद हैं वो ये अल्लाह के नाम का विर्द लाजमी करें। मैंने आपको 2 बता दिए हैं, आगे 2 और हैं, इसके बाद आपको नुस्खा बताते हैं। अगला जो अल्लाह ताला का नाम है वो है या करीमो, ए करम करने वाले। ये इसम मुबारक न सिर्फ आपका बे औलादी का मसला हल कर देगा बल्कि आपकी हर जायज़ हाजत इंशाअल्लाह ताला पूरी होगी। इसको आपने पढ़ना कैसे है, अगर किसी को कोई हाजत दरपेश है, चाहे औलाद के हवाले से है या कोई भी जायज़ आपकी हाजत है, आप चाहते हैं कि वो पूरी हो जाए, तो उसे चाहिए कि इस इसम को 11,000 मरतबा 40 दिन तक पढ़े। इंशाअल्लाह ताला मुराद ज़रूर पूरी होगी। ये एक मोइज़ाती इसमें आज़म है। जिसने भी 11,000 मरतबा जो है 40 दिन तक पढ़ा है, इंशाअल्लाह ताला उसकी मुराद के अल्लाह ताला ने गायब से रास्ते बना दिए हैं। आप भी लाजमी अल्लाह ताला के इस इसम मुबारक का वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह ताला आपकी हर जायज़ हाजत पूरी होगी। अगला जो आपको इसमें आज़म बता रहे हैं
حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں یہ دعا پڑھی تھی، لہذا جو مسلمان کسی حاجت کے وقت ان کلمات کو پڑھ کر جو دعا کرتا ہے وہ قبول ہوتی ہے۔ یہ سورہ انبیاء کی آیت ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ آپ نے یہ پڑھنی ہے روزانہ ہر نماز کے بعد کم از کم 100 مرتبہ لازم پڑھیں۔ جتنی تعداد میں پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے آپ کی جائز حاجت انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پوری ہوگی۔ آگے اب آپ کو بتاتے ہیں بے اولادی کے لیے خاص نسخہ۔ جو بے اولاد افراد یہ نسخہ استعمال کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ نہ صرف ان کی بے اولادی کا مسئلہ حل ہو جائے گا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ 70 بیماریوں کے خاتمے کے لیے انتہائی فائدہ مند نسخہ ہے۔ اس کو آپ چند دن استعمال کریں گے تو اس کے معجزاتی فائدے آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ اس کے اجزاء نوٹ کر لیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ نے کیا کیا اجزاء لینے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے سبز الائچی کے بیج لینے ہیں، اور نمبر 2 چیز ہے میتھرے کے بیج۔ میں آپ کو اسکرین پر دونوں کی تصاویر بھی دکھا رہا ہوں۔ سبز الائچی عام طور پر گھروں میں موجود ہوتی ہے، آپ نے اس کے بیج نکال لینے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ کو یہ بیج نکلے ہوئے بازار سے مل بھی جاتے ہیں، پنسار شاپ سے۔ تو آپ سبز الائچی کے بیج اور میتھرے کے بیج ہم وزن لینے۔ یاد رکھیں کہ وزن میں ایک جیسے ہونے چاہیے۔ بعض اوقات لوگ کیا غلطی کرتے ہیں کہ 100 روپے کے یا 200 روپے کے یا 300 قیمت کے حساب سے ایک جیسی قیمت کے لے لیتے ہیں، جبکہ آپ یہ جانتے ہوں گے کہ ہر چیز کی قیمت مختلف ہوتی ہے، ایک جیسا ریٹ نہیں ہوتا۔ تو آپ نے وزن کے حساب سے لینے ہیں، قیمت کے حساب سے نہیں۔ یہ غلط فہمی اکثر لوگوں کو ہو جاتی ہے، تو میں نے کہا کہ آپ کو اس ویڈیو میں لازمی بتا دوں۔ بہت سے لوگ یہ غلطی کر لیتے ہیں، ان کو نہیں پتہ چلتا ہم وزن کا مطلب ہے کہ وزن میں ایک جیسے، تو قیمت ہر چیز کی مختلف ہو سکتی ہے۔ سبز الائچی کے بیج اور قیمت کے ہوں گے، میتھرے کے بیج الگ قیمت کے ہوں گے۔ تو آپ نے یا تو ایک پاؤ لے لیں یا آدھا کلو لے لیں، 100 گرام لے لیں، 200 گرام لے لیں، جتنے آپ لینا چاہتے ہیں وزن کے حساب سے برابر لینے ہیں۔ یہ دونوں بیج آپ نے مکس کر لینے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے 1 چمچ صبح دودھ کے ساتھ اور 1 چمچ شام دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ 1 چمچ جب دونوں بیج مکس کر لیں گے، 1 چمچ آپ نے چائے کا جو ہے وہ بھر لینا ہے، اور اسے کھا کر دودھ کے ہمراہ نگل لینا ہے، جس طرح کے عام طور پر دوائی کھائی جاتی ہے۔ انشاءاللہ تعالی چند دن کے استعمال سے بے اولادی کا مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا۔ اگر آپ کی رپورٹس ٹھیک ہیں یا پھر رپورٹس میں کوئی مسئلہ ہے، دونوں صورتوں میں آپ کے لیے یہ فائدہ مند ہے، اس کے کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ کوئی انگریزی دوا استعمال کر رہے ہیں اس کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر آپ اس کے بعد بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ یہ قدرتی چیزیں ہیں، عام طور پر گھروں میں استعمال ہوتی ہیں، ان کے کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہیں۔ بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم ان کو کتنے دن استعمال کریں، تو میں آپ کو کہتا ہوں کہ کم از کم 15 دن لازمی استعمال کر کے دیکھیں، اور اس کو 1 ماہ تک مسلسل استعمال کرنے سے آپ کو خود اپنے جسم میں چینجنگ نظر آئیں گی۔ خواتین کا ہارمونز کا مسئلہ حل ہو جائے گا، ایگز کا مسئلہ حل ہو جائے گا، رپورٹس میں جو بھی پرابلم ہے کسی بھی قسم کی ہیں سب صحیح ہو جائیں گی، اور جینٹس کا جو ہے سپرم کا مسئلہ حل ہوگا، نہ صرف کوانٹٹی میں اضافہ ہوگا بلکہ ایکٹیو سپرم بھی زیادہ ہو جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ قوت میں بھی اضافہ ہوگا، معدے کی اصلاح ہوگی۔ اگر کسی کو اکثر بواسیر رہتی ہے، جوڑوں کا درد ہے، جسم میں درد ہے، خون کا مسئلہ ہے، ہر مسئلے کا حل انشاءاللہ تعالی اس کے ساتھ ساتھ 70 بیماریوں کا اس میں علاج ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ دونوں باتیں وظائف والی، اسم اعظم والی اور نسخے والی سمجھ آ گئی ہوں گی۔ تو اگر آپ نے ہمارے وظائف والی مزید ویڈیوز نہیں دیکھی، نسخہ جات میں نے اور بھی شیئر کیے ہیں بے اولادی کے حوالے سے، خواتین اور مرد حضرات دونوں کے لیے آسان اور بے ضرر نسخہ جات جو ہیں میں نے شیئر کیے ہیں۔ اگر آپ نے نہیں دیکھے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ڈسکرپشن میں نے ان کے لنک بھی دے دیے ہیں، وہ لازمی وزٹ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو آگے شیئر بھی کیا کریں۔ بہت سے لوگ ہیں وہ اس چیز میں کنجوسی کرتے ہیں، دیکھیں اچھی بات شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے، تو آپ اس بات کو آگے لازمی شیئر کریں، کیا پتہ آپ کے توسط سے دوسرے لوگوں کی مدد ہو جائے۔
उम्मीद है जो बात आपको नहीं समझ आई होगी आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेंगे। मज़ीद फ़ायदेमंद वीडियोस के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।